أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم آج کی ویڈیو میں میں ہیئر ڈائی لگا رہی ہوں جینٹس کے اپنے ہسبینڈ کے تو میں آپ کو دکھا دوں لیویا وہ کیونے کا کلر مل نہیں رہا تھا 6UC جو کہ ان کے لیے بیسٹ کلر ہے تو اس کی جگہ پہ میں یہ کلر لگا رہی ہوں تو یہ بھی اسی کے لیول کا ہے تو اگر آپ کو کیونے کا کلر 6UC میں نہ ملے تو پھر آپ یہ لگا رہے ہیں کیونکہ یہ جیٹ بلیک نہیں ہوتا اس میں ہلکی سی براؤن کی شیڈ ہوتی ہے جو اچھی لگتی ہے جیٹ بلیک کلر اچھا نہیں لگتا تو آپ یہ والا کلر یوز کر لیا کریں یہ اولیویا کا 7 نمبر کلر ہے تو میں آپ کو اس کی ڈیٹیل بتا رہی ہوں یہ دیکھیں اس کا نام یہ دیکھیں 07 ٹھیک ہے یہ لکھا ہوا موقع MOCCA جو بھی آپ کرنا چاہیں ٹھیک ہے اولیویا کا ہیئر کلر ہے 07 نمبر یہ بلیک کلر نہیں ہے لیکن وائٹ والوں کو یہ بہت اچھی شیڈ دیتا ہے بس اتنا ہی آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں تو اس کی جو اس میں ایکسیسری نکلی ہے وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتی ہوں یہ والی اس کی ٹیوب ہے 07 یہ دیکھیں میں بنا رہی ہوں اس کا آپ کو بھی دکھا دیتی ہوں ٹھیک ہے جتنا کلر مجھے لینا ہے میں وہ کلر ڈال رہی ہوں اس میں یہ دیکھیں یہ اس کا ولیوم اس کے ساتھ ہی ملتا ہے ان کی پیکنگ میں یہ ولیوم ہوتا ہے تو یہ دیکھیں 20 ولیوم ٹھیک ہے ڈیویلپر بھی اسی کو کہتے ہیں ولیوم بھی اسی کو کہتے ہیں 20 ولیوم ٹھیک جتنی میں نے کلر کی کوانٹٹی لی ہے سیم اتنی ہی کوانٹٹی میں اس کی لے رہی ہوں ولیوم کی بس اس کو برش کے ساتھ میں نے اس کو بلینڈ کرنا ہے اور بالوں پہ لگا دینا ہے اس میں کوئی چیز میں نے ایڈ نہیں کی جینٹس کے لگانا ہے تو ان کا کوئی اتنا ایشو نہیں ہوتا تو میں ان کے ایسے ہی لگا رہی ہوں ان کے ساتھ انہوں نے یہ دیے ہیں ساتھ میں یہ گلوز یہ آپ ہاتھوں پہ لگا لیں تاکہ آپ کے ہاتھوں کو کلر نہ لگے ٹھیک ہے اچھا جی اللہ حافظ بس آج کی ویڈیو میں اتنا ہی میں نے آپ کو بتانا تھا کہ جینٹس کے کلر ڈائی اگر لگانے ہیں اور اس کی پرائز بھی آپ کو بتا دیتی ہوں پرائز بھی بتا دیتی ہوں یہ دیکھیں 237 ٹھیک ہے 237 روپے کا یہ آیا ہے ولیوم کے ساتھ ہے جبکہ جو کیونے کا اور ایگورا کا ایگورا کی تو 4000 کی ہو گئی ہے اور جو کیونے کی ہے وہ بھی کافی مہنگی ہے اب مجھے اس ٹائم ان کی پرائز یاد نہیں آئے تو یہ دیکھ لیں یہ وہی سیم شیڈ ہوگی 6UC والی ٹھیک ہے آپ یہ وہ لگا سکتے ہیں اور یہ بھی کلر اچھا ہے اور لیبیا کا یہ والا کلر بھی اچھا ہے آپ یہ لگا سکتے ہیں اچھا اللہ حافظ